नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों आपने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनाब जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की एक स्टेटमेंट सुनी और उसका बहुत ज़्यादा शोहरा रहा, और उसमें उन्होंने बुनियादी तौर पर ये बात की कि हमें अपने घर को ठीक करना है। बहुत अच्छी बात है। इस मौके पे उन्होंने कश्मीर के हवाले से भी एक पॉलिसी स्टेटमेंट दी जो कि वही उसी तरह की बात थी जो इससे पहले नवाज शरीफ भी कह चुके हैं, जो इससे पहले पीपल्स पार्टी की भी ख्वाहिश रही है, और लेकिन ये स्टेटमेंट अब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तरफ से आई है तो इसके मानी लगता है कि कुछ और होंगे। देखिए, ये स्टेटमेंट पहले भी आ चुकी है और ये स्टेटमेंट नवाज शरीफ ने जब ये बात की थी तो इस मुल्क में इतना बड़ा कोहराम मच गया था, इतनी क़यामत आ गई थी कि जैसे गद्दारी का कोई बहुत ही इबरतनाक कारनामा नवाज शरीफ से सरज़द हुआ है। और उस ज़माने के अखबारात आप निकाल के देख लीजिए, उस ज़माने की ख़बरें आप निकाल के ले देख लीजिए, और टेलीविज़न के शोज़ आप निकाल के देख लीजिए। यूँ लगता है कि पाकिस्तान से कोई बहुत बड़ी गद्दारी की गई है। जो नवाज शरीफ की स्टेटमेंट थी उसको एक मीटिंग्स की लीक्स कहा गया और उसको बुनियादी तौर पर डॉन लीक्स कहा गया, और इसमें जो है सिरल अल माइडा का जो इंटरव्यू था डॉन के लिए उसको भी शामिल करके ये सारी बात की गई। टीवी चैनलों पे उस वक्त क्या चल रहा था? टीवी चैनलों पर सरासर ये बयानिया चल रहा था कि ये बुनियादी तौर पर नवाज शरीफ ने मुल्क से गद्दारी की है, ये मरीम नवाज का सोशल मीडिया ग्रुप है, ये इंडिया के एजेंट हैं, ये रॉ के एजेंट हैं, ये मुल्क को बेच देना चाहते हैं। इनकी जुर्रत कैसे हुई कि इस तरह की बात कर सकें? और अगर आप तमाम तर टेलीविज़न शोज़ उस अरसे के निकाल के देख लीजिए, लोग बग़ैर किसी तहकीक के नहायत वसूख से दुनिया को ये समझा रहे थे कि हमारे 3 दफ़ा के प्राइम मिनिस्टर ने मुल्क से गद्दारी की है। मरीम नवाज को बेतहाशा इल्ज़ाम दिया जा रहा था, जो भी बात करता था वो कहता था जी कि ये बुनियादी तौर पर मरीम नवाज ने बात लीक की है। सो मच सो कि नवाज शरीफ को अपने बड़े करीबी रफ़ीक परवेज़ रशीद को सबकदोश करना पड़ा, और फिर ये वो सिलसिला है जो चलता ही रहा। और नवाज शरीफ ने मुख्तलिफ़ जगह ये बात बयान करने की भी कोशिश की है कि जो उनको निकाला गया उसकी बुनियादी तौर पर वजह ये थी कि जो खारजा पॉलिसी के हवाले से स्टेटमेंट उन्होंने दी थी। उस ज़माने में लोगों के ऊपर मीडिया का प्रेशर इतना पड़ गया था कि बेतहाशा लोगों को ये इसके मानी नहीं पता थे कि डॉन लीक्स क्या हैं, उसमें असल वाक़या क्या हुआ है, शहबाज शरीफ ने क्या कहा है, किसने क्या मैसेज दिया है। और लेकिन उसमें लोग यही समझते थे कि मुल्क के साथ गद्दारी की गई है, इसलिए कि नवाज शरीफ ने ये कह दिया था कि पहले हमें अपना घर ठीक करने की ज़रूरत है। हम जिन लोगों को पकड़ते हैं उन लोगों को फिर छुड़वा लिया जाता है। तो जब तक हम अपना घर ठीक नहीं करेंगे, अपनी अस्करी तंजीमें अगर कोई हैं उन्हें ख़त्म नहीं करेंगे, उन्हें कंट्रोल नहीं करेंगे, दूसरे ममालिक में दरअंदाज़ी ख़त्म नहीं करेंगे, तब तक मामला ठीक नहीं होंगे। इसलिए ज़रूरी ये है कि हम अपना घर ठीक करें। लेकिन इस लॉजिक को, इस डिप्लोमेसी को, इस साइंस को उस वक्त कोई नहीं समझ सका। इस कदर शिद्दत से ये प्रोपेगेंडा किया गया कि पाकिस्तान के अवाम बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए इससे, और बेतहाशा लोग यही समझते रहे कि नवाज शरीफ ने मुल्क से गद्दारी की है। आज उस वाक़े को बहुत बरस गुज़र गए हैं। पाकिस्तान बहुत ज़्यादा बदल गया है। नवाज शरीफ को सबकदोश कर दिया गया है, उन्हें और उनकी बेटी को जेल में रखा गया। अब मीडिया के ज़रिए ह्यूमिलेशन की गई, सोशल मीडिया पर अब क्या क्या गलाजत क्यों ना बिखेरी गई। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया किस तरह गद्दारी के फतवे, कुफ्र के फतवे लगाता रहा। उसके बाद इलेक्शन हुए, इलेक्शन आपको पता है किस एहतमाम के साथ रिग किए गए, इलेक्शन चोरी किए गए, धौंस धमकियों से लोगों की वफादारियां तब्दील कराई गई, वोटिंग किस तरह हुई, ये सारी बातें हैं। फिर उसके बाद इमरान खान की हुकूमत आ गई जिसने इस मुल्क को तबाह बर्बाद कर दिया, जो हमारी इकॉनमी थी उसका सत्यानाश कर दिया। और उसके बाद ये स्टेटमेंट आना,
ان لوگوں کی طرف سے جنہوں نے نواز شریف کے اوپر غداری کا الزام لگایا تھا، ان کی طرف سے یہ سٹیٹمنٹ آنا کہ ہمیں اپنا گھر ٹھیک کرنا چاہیے، اس بات کا ثبوت ہے کہ جو کچھ نواز شریف نے اس وقت کہا تھا وہ درست تھا۔ تو پھر یہ سب کچھ کیوں کیا گیا؟ اگر نواز شریف نے یہ کہا تھا تو پھر اس بات کو تسلیم کرنا چاہیے تھا اور اپنا گھر درست کرنا چاہیے تھا۔ تو پھر اس پہ اتنا غوغا کیوں کیا گیا، اتنا شور کیوں مچایا گیا؟ اس لیے کہ جن لوگوں کی غلطیاں تھیں وہ انہیں تسلیم نہیں کرنا چاہتے تھے۔ اب انٹرنیشنل پریشر اتنا زیادہ بڑھ گیا ہے کہ ہم اپنی غلطیوں کو چھپا نہیں سکتے۔ اب ہمیں تسلیم کرنا پڑ گیا ہے کہ ہمیں دوسروں کے معاملات میں دخل اندازی کرنے سے پہلے اپنے گھر کو ٹھیک کرنا ہے۔ جو کچھ نواز شریف سے کے ساتھ سلوک کیا گیا، مریم نواز کے ساتھ، پی ایم ایل این کے ساتھ، وہ بنیادی طور پر نواز شریف سے انتقام لینے کی، نواز شریف کو ختم کرنے کی کوشش تھی۔ نواز شریف کے کچھ بیانات سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یہی وہ انٹرویو تھا، یہی وہ بات تھی جس کی وجہ سے انہیں نکالا گیا، کیونکہ انہوں نے اس وقت سچ بولا تھا اور حق کی بات کہی تھی۔ اب جو صورتحال ہے، اب اس واقعے کے بعد نواز شریف سے انتقام لینے کا سوچا گیا اور ایک انتہائی منظم طریقے سے انتقام لیا گیا، اور اس کے جو اثرات ہوئے وہ ہمارے سامنے ہیں۔ آج پھر وہی بات تسلیم کی جا رہی ہے۔ اگر ایک لمحے کے لیے یہ سوچے بھی کہ نواز شریف سے انتقام لینا تھا تو ٹھیک ہے، آپ نواز شریف سے انتقام لیتے، آپ طاقتور ہیں، آپ کو اس کا حق ہے، آپ کی مرضی ہے، جمہوریت کی بساط جب مرضی پلٹ دیں، جب مرضی کسی الیکٹڈ پرائم منسٹر کو اٹھا کر باہر پھینک دیں، جب مرضی نیب کو ایکٹیویٹ کر دیں، لوگوں کو قید میں کر دیں، عدالتوں سے اپنی مرضی کے فیصلے لیں، یہ تو ٹھیک ہے۔ لیکن اس چکر میں آپ نے پاکستان کو کتنا نقصان پہنچایا، کبھی ان لوگوں نے سوچا ہے؟ اس چکر میں انہوں نے اپنے ادارے کو کتنا نقصان پہنچایا۔ کہاں پاکستان 5.8 گروتھ ریٹ پر ترقی کر رہا تھا، ترقی کے منصوبے لگ رہے تھے، ڈالر کی قیمت کنٹرول میں تھی، پرائسز کنٹرول میں تھی، اور لوگوں کو توقع تھی کہ پاکستان ایشین ٹائیگر بن جائے گا اور ایشیا کے ممالک میں سر فہرست ممالک میں سے پاکستان ہو جائے گا۔ لوڈ شیڈنگ ختم ہو گئی تھی، دہشت گردی ختم ہو رہی تھی، اور پاکستان نئی منزلوں کی طرف جا رہا تھا۔ اس کے بعد صرف اور صرف نواز شریف سے انتقام لینے کے لیے، نواز شریف اور اس کے خاندان کو اور اس کی پارٹی کو ختم کرنے کے لیے آپ نے پاکستان کو کتنا نقصان پہنچایا۔ اب پاکستان کا گروتھ ریٹ مائنس میں ہے۔ دنیا میں کہیں یہ نہیں ہوا کہ 5.8 گروتھ ریٹ سے ترقی کرتا ہوا ملک مائنس گروتھ ریٹ میں آ جائے۔ یہاں پر اب لوگوں کے کاروبار ٹھپ ہو رہے ہیں، یہاں پر نوکریاں ختم ہو رہی ہیں، انویسٹر آ نہیں رہے، خارجہ پالیسی کے طور پر آپ دنیا میں تنہا رہ گئے ہیں۔ لوگ براہ راست الزام دیتے ہیں ہمارے سیکیورٹی اداروں کو کہ انہوں نے سیاست میں مداخلت کی، انہوں نے ایوانوں کا تقدس تہو بالا کیا۔ آپ نے ہی سٹیٹمنٹ دی تھی کہ مثبت رپورٹنگ کرنی چاہیے، آپ نے ہی سٹیٹمنٹ دی تھی کہ یہ سال تبدیلی کا سال ہے۔ تو نواز شریف سے انتقام تو آپ نے لے لیا، اور ایسا انتقام لیا کہ نواز شریف اب ملک سے باہر ہیں۔ مریم نواز کو ہر دوسرے دن نیب طلب کر لیتی ہے، آدھی سے زیادہ پارٹی جیل کی سیر کر کے آ چکی ہوئی ہے، اور اس سب کے باوجود آپ نواز شریف کو ختم کرنے میں کامیاب نہیں ہوئے، لیکن آپ نے بے انتہا نقصان پہنچایا پاکستان کو، پاکستان کی معیشت کو، اور غریب لوگوں کے افلاس کو آپ نے بڑھایا۔ ہم نے دیکھا ہے کہ اس سارے جو عمران خان کا دور حکومت ہے، جنہیں انسٹال کیا گیا تھا نواز شریف کے مقابلے میں اس ملک میں، اس سے بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، اور پرائسز بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں، لوگ بہت زیادہ تکلیف میں ہیں۔ لیکن جنہوں نے یہ کیا ہے وہ اس ملک کی تباہ حالی پر ابھی بھی شاید پشیمان نہیں ہے۔
وہ اسی بات پر بھنگڑے ڈال رہے ہیں کہ انہوں نے نواز شریف سے انتقام لے لیا۔ تو جناب آپ نے اتنی بڑی غلطی کی ہے کہ جس کے آپ نے نواز شریف کے سے انتقام لینے کے چکر میں پاکستان کا اور پاکستانیوں کا بہت زیادہ نقصان کیا ہے۔ ابھی بھی آپ کے پاس موقع ہے، ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن میں جانا چاہیے، اپنی غلطیوں پر ندامت کا اظہار کرنا چاہیے، اور اس ملک کو اگر درست سمت کی طرف لے کے جانا ہے تو پھر آپ کو اس جنرل الیکشن کروانے چاہیے تاکہ ملک اصل سیاسی قیادت کے ہاتھ میں آئے، ورنہ یہ وقت بھی گزر جائے گا، لوگ غربت کے مارے خودکشیاں کریں گے، بھوک سے مریں گے، بے روزگار ہو جائیں گے۔ اس سے تو شاید آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن آپ کو یاد رکھنا چاہیے ایک بات سے آپ کو بہت فرق پڑے گا کہ آپ کو تاریخ میں کس نام سے یاد کیا جائے گا۔ آپ کو وہ ایوب خان اور ضیاء الحق اور مشرف والا سٹیٹس بھی نہیں ملے گا، بلکہ جن ناموں سے پکارا جائے گا وہ نام کہے نہیں جا سکتے۔ تو بنیادی طور پر کسی ایک شخص سے انتقام لینے کے لیے جب کچھ ادارے پورے ملک کو داؤ پہ لگا دیں تو پھر اس سے اس ملک کا بھی نقصان ہوتا ہے، اداروں کا بھی نقصان ہوتا ہے، اور جمہوریت کا نقصان تو ہوتا ہی ہوتا ہے۔